وقار خانِ عصمت ہے ثانیِ زہرا، وقار خانِ عصمت ہے ثانیِ زہرا، دلِ حسین کی راحت ہے ثانیِ زہرا، وقار خانِ عصمت ہے ثانیِ زہرا، دلِ حسین کی راحت ہے ثانیِ زہرا. شیر مہذا فرمائیے، حسین اس لیے ہم راہ اپنے لائے ہیں، خدا کے دین کی ضرورت ہے ثانیِ زہرا، خدا کے دین کی ضرورت ہے ثانیِ زہرا. جسے حسین نے تیروں کے درمیان پڑھی، اسی نماز کی نیت ہے ثانیِ زہرا، اسی نماز کی نیت ہے ثانیِ زہرا. ایک سلسلے سے شعر پیش کرتا ہوں، سماعت کریں. جسے حسین نے تیروں کے درمیان پڑھی، اسی نماز کی نیت ہے ثانیِ زہرا، وہاں پہ کعبہِ عظمت قیام کرتا ہے، جہاں پہ محبِ عبادت ہے ثانیِ زہرا، عبادت ہے ثانیِ زہرا، وہاں پہ کعبہِ عظمت قیام کرتا ہے، جہاں پہ محبِ عبادت ہے ثانیِ زہرا، کیا ہے خانِ قاتل میں مجلس و ماتم، کیا ہے عزائے شہ کی ضمانت ہے ثانیِ زہرا، عزائے شہ کی ضمانت ہے ثانیِ زہرا. اور یہ چونکہ یہ شعر میں خیال سے تقریباً سبھی نے اس کا استعمال کیا ہے، ایک شعر پیش کرتا ہوں، سماعت کریں. قبلا یہ کائنات سجائی گئی ہے جس کے لیے، یہ کائنات سجائی گئی ہے جس کے لیے، اسی کے واسطے زینت ہے ثانیِ زہرا، اسی کے واسطے زینت ہے ثانیِ زہرا، اسی کے واسطے زینت ہے ثانیِ زہرا. اب یہاں سے لے کلام شعر پیش کرتا ہوں، سماعت کریں. ہر ایک دور کے بیدار قیدیوں کے لیے، ہر ایک دور کے بیدار قیدیوں کے لیے ایک انقلاب کی صورت ہے ثانیِ زہرا، ایک انقلاب کی صورت ہے ثانیِ زہرا. ہر ایک دور کے بیدار قیدیوں کے لیے ایک انقلاب کی صورت ہے ثانیِ زہرا، ایک انقلاب کی صورت ہے ثانیِ زہرا. جہاں پہ جان بچانا
امام شریعت ہے سانی زہرا دور کے بیدار قیدیوں کے لیے ایک انقلاب کی صورت ہے ثانی زہرا جگہ پہ جان بچانا محال ہوتا ہے وہاں نظام شریعت ہے ثانی زہرا وہاں نظام شریعت ہے ثانی زہرا اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائیے یہ قافیہ بھی بطور خاص سماعت کریں دیار شام میں عباس با وفا کی طرح دیار شام میں عباس با وفا کی طرح ستمگروں پہ قیامت ہے ثانی زہرا قیامت ہے ثانی زہرا جگہ پہ جان بچانا محال ہوتا ہے وہاں نظام شریعت ہے ثانی زہرا سلگتے خیموں میں زندان کے اندھیروں میں حیات نو کی علامت ہے ثانی زہرا حیات نو کی علامت ہے ثانی زہرا نو کی علامت ہے ثانی زہرا حیات نو کی علامت ہے ثانی زہرا کبھی نہ آئے گی پائے سبا تمہیں لرزش عمود قصر جلالت ہے ثانی زہرا جلالت ہے ثانی زہرا اور یہ آخری شعر بطور خاص سماعت فرمائے ہر ایک دور کے بیدار قیدیوں کے لیے ایک انقلاب کی صورت ہے ثانی زہرا آیا یہ ہو گیا خطبات کی فصاحت سے علی کا علم بلاغت ہے ثانی زہرا علی کا علم بلاغت ہے ثانی زہرا اسی لیے تو نچھاور ہوئی شہیدی پر اب یہ نچھاور جو ہے کافی خاص توجہ ایک لفظ ہے اسی لیے تو نچاور ہوئی شہیدی پر علی کے صبر کی دولت ہے ثانی زہرا علی کے صبر کی دولت ہے ثانی زہرا یہ کائنات سجائی گئی ہے جس کے لیے اسی کے واسطے زینت ہے ثانی زہرا بنا دیا گئے فصیح البیان منور کو بنا دیا گئے
زبان شاہ ولایت ہے ثانی زہرا، زبان شاہ ولایت ہے ثانی زہرا۔